بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، جیسا کہ آج کے درس کا عنوان ذکر ہوا کہ اللہ ہی ہر چیز کا خالق ہے، جو کہ ایک عام سا عنوان لگتا ہے لیکن اس کی ضرورت ہر دور میں رہی ہے، جو اس قسم کے خصوصی طور پہ کفر میں مبتلا لوگ اور ساتھ ہی مسلمانوں میں بھی ایسے شبہات پھیلائے جاتے ہیں، اللہ المستعان. اور یہ اسی قسم کے ایک سوال کا جواب ہے جو فضیلۃ الشیخ علامہ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمہ اللہ، سابق مفتی اعظم سعودی عرب، سے پوچھا گیا تھا کہ اللہ خالق کل شیء وما سواہ مخلوق، اللہ تعالی ہی ہر چیز کا خالق ہے اور جو اس کے ما سوا یعنی اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں وہ مخلوق ہیں. فرماتے ہیں کہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد وعلی آلہ وصحبہ، اما بعد، میری طرف بعض بھائیوں نے لکھ کر بھیجا یہ کہ ان کے بعض ساتھی جو ہیں یا ان کے جو کلاس فیلو ہیں، اس کے ان کے ہم جماعتی جو لوگ ہیں، ان کے ساتھ جو پڑھتے ہیں، وہ یہ شبہ دل میں ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ بات مانتے ہیں، اس کے معترف ہیں کہ بلا شبہ اللہ سبحانہ وتعالی ہی آسمان اور زمین کا خالق ہے، عرش و کرسی اور ہر چیز کا، لیکن وہ یہ پوچھتا ہے اللہ کس سے بنا، اللہ کہاں سے آیا، یعنی جس طرح یہ چیز اللہ سے آئی ہے، اس نے انہیں پیدا کیا ہے، تو اللہ کہاں سے. تو اس کے جواب میں ہم نے یہ کہا اسے کہ تمہاری پہلی بات تو صحیح ہے، جس پر ہم کوئی تعلیق نہیں ڈالیں گے، یعنی اس پر کوئی اعتراض نہیں کریں گے، لیکن جو دوسری بات ہے تمہاری کہ اللہ کس میں سے ہیں، تو یہ کوئی مسلمان ایسی بات نہیں کرتا، اور تمہارے لیے وہی کافی ہے جو صحابہ رضی اللہ عنہم کے لیے کافی تھا، کیونکہ انہوں نے اس قسم کا سوال نہیں پوچھا، حالانکہ وہ علم میں پہاڑ تھے، اتنے پہنچے ہوئے تھے، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا ان لوگوں نے ان سے، اس شبہ پیش کرنے والے سے، کہ بے شک اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے متعلق فرمایا لیسا کا مثلی ہی شیء وہ سمیع البصیر، سورۃ الشورا میں، کہ اس جیسی کوئی چیز نہیں اور وہ ہر چیز سنتا اور دیکھتا ہے. اور فرمایا هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، وہی اول و آخر ہے، وہی ظاہر و باطن ہے، اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، سورۃ الحدید میں فرمایا، اور آخر تک جو کچھ انہوں نے دلائل ذکر کیے ہیں. اور یہ رغبت رکھتے ہیں کہ میں ان کے اس شبہے کا جواب دوں، تو شیخ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بات اچھے طریقے سے جان لیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو یہ توفیق دیں کہ وہ اس کے دین کا فقہ اور فہم حاصل کریں اور اس پر ثابت قدمی اختیار کریں. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ انسانوں اور جنات میں سے جو شیاطین ہیں، وہ اس کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ اہل اسلام
وغیرہ کے دل میں شبہات ڈالتے رہیں اور اس حق کے متعلق شک پیدا کریں، اور ایک مسلمان کو نور سے نکال کے اندھیروں میں ڈال دیں، اور ایک کافر کو اس کے اپنے باطل عقیدے پر جمے رہنے دیں۔ اور یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ کا جو سابق علم ہے، پہلے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو معلوم ہے قضاء و قدر میں، وہ یہ جانتا ہے، کیونکہ اس نے دنیا کو دار ابتلاء بنایا ہے، یہاں پر امتحان ہوگا، یہاں پر حق و باطل کے درمیان جنگ ہوگی، کشمکش ہوگی، تاکہ واضح ہو جائے جو ہدایت کا طالب ہے واقعتاً اور جو اس کے علاوہ ہے، تاکہ ایک سچا جھوٹے سے نکھر کے سامنے آ جائے، اور ایک مومن منافق سے الگ ہو جائے، اس کا امتیاز ہو جائے، جیسا کہ فرمانے باری تعالیٰ ہیں، الف لام میم، حاسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ گمان کیا ہے کہ وہ اسی بات پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم ایمان لائیں، یہ کہیں وہ بس، اور ان کی کوئی آزمائش نہ ہوگی؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، یقیناً تحقیق ہم نے جو ان سے پہلے لوگ تھے انہیں بھی آزمایا، تاکہ ضرور جان لے اللہ تعالیٰ جو ان میں سے سچے ہیں، اور ضرور جان لے جو ان میں سے جھوٹے ہیں۔ یہ سورۃ العنکبوت کی آیات ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ بھی فرمایا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، سورۃ محمد میں ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے یہاں تک کہ ہم جان لیں کون جہاد کرنے والے ہیں تم میں سے، اور کون صبر کرنے والے ہیں، اور تمہاری جو باتیں اور خبریں ہیں اس کو جانچ لیں۔ اور فرمایا سورۃ الانعام میں، وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، اور بے شک جو شیاطین ہیں وہ اپنے دوست یاروں کی طرف یہ القاء کرتے ہیں تاکہ وہ تم سے لڑیں، جدال کریں۔ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، اور اگر تم نے ان کا کہا مان لیا تو بلا شبہ تم بھی ضرور مشرکوں میں سے ہو۔ اسی طرح سورۃ الانعام میں ہی فرمایا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًا، اسی طرح ہم نے ہر نبی کے لیے دشمن بنا دیا، شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ، انس و جن میں سے جو شیاطین ہیں ان کو کیا کرتے ہیں وہ، يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْدٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا، ایک دوسرے پر القاء کرتے ہیں، دل میں ڈالتے ہیں، وحی کرتے ہیں، جیسا کہ کیا بات، دھوکہ دینے کے لیے ملمہ سازی کرتے ہوئے بات کو جو ہے لگی لپٹی بات کرتے ہیں، وہ اس طریقے سے مزین کر کے باطل کو۔ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ، اگر آپ کا رب چاہتا تو وہ ایسا نہ کرتے، فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ، تو انہیں چھوڑ دیں اور جو کچھ وہ جھوٹ افطرا پردازی کرتے ہیں۔ اور یہ بھی وجہ ہے کہ وَلِتَصْغَى إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، اور تاکہ ایسی باتوں کی طرف مائل ہوں ان کے دل جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، وَلِيَرْضَوْهُ، اور اسے پسند کریں، وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ، تاکہ وہ ان چیزوں کا ارتکاب کریں جس کا وہ ارتکاب کرتے ہیں۔ تو یہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پہلی، دوسری اور تیسری آیت میں وضاحت کی کہ اللہ تعالیٰ ضرور ایمان کا جو دعوے دار ہیں ان کا امتحان لیتا ہے کچھ فتنوں سے، آزمائشوں سے، تاکہ اس کے ایمان کی سچائی یا سچائی نہ ہونا واضح ہو جائے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خبر دی کہ یہ صرف ان کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ ان سے پہلے بھی جو لوگ گزرے ان کے ساتھ یہ ہوتا چلا آیا ہے، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سچوں اور جھوٹوں کو جان لے۔ اور یہ جو فتنہ ہے، اس میں ہر قسم کے فتنہ آزمائش شامل ہے، چاہے مال کا ہو، غربت کا ہو، مرض ہو، یا صحت ہو، یا دشمن ہو، اور جو کچھ انسان اور جنات میں سے شیاطین دل میں ڈالتے ہیں، مختلف انواع و اقسام کے شبہات وغیرہ، یہ سارے فتنوں کی اقسام ہیں۔
تو وضاحت کی اس کے بعد واضح ہو جاتا ہے کہ کون اپنے ایمان میں سچا تھا اور کون جھوٹا، اور اللہ تعالیٰ بالکل ظاہر اس کا علم جان لیتا ہے، مطلب یعنی لوگوں کو بھی دکھلا دیتا ہے اس وقت، حالانکہ خارج میں یعنی پہلے سے تو اللہ تعالیٰ کو باطن میں اس بات کا پہلے ہی علم ہے، اسے تو ہر چیز کا پہلے سے علم ہے، لیکن جو ہے اللہ، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم پہلے سے ہے، مگر فرمایا کہ لِتَعْلَمُوا، تاکہ تم جان لو، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، وان اللہ قد احاط بکل شیء علما، اور بے شک اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو اپنے علم کے احاطے میں لیا ہوا ہے، گھیرا ہوا ہے، سورۃ الطلاق کی آیت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کتب اللہ مقادیر الخلائق، اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کی تقدیریں لکھی، قبل ان یخلق السماوات والارض بخمسین الف سنہ، اس سے قبل کے آسمان اور زمین کی تخلیق کرتا، 50,000 سال پہلے آسمان اور زمین کے بنانے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کی تقدیر لکھی، اور فرمایا وکان عرش علی الماء، اور اللہ کا عرش اس وقت پانی پر تھا، اسے امام مسلم نے اپنی صحیح میں اس کو روایت کیا ہے، لیکن اللہ عز و جل اپنے بندوں کو اس بات پر نہیں پکڑتا جو اللہ کا سابق علم پہلے سے اللہ کو معلوم ہے اس کی بنا پر، بلکہ انہیں جو پکڑا جاتا ہے یا ثواب دیا جاتا ہے، ان کا جو مواخذہ ہوتا ہے یا انہیں جو ثواب ملتا ہے، وہ ان کے ان کرتوتوں کی وجہ سے، اعمال کی وجہ سے ہیں جو ان سے ظاہر ہوتے ہیں، جو وہ ان سے جانتا ہے، حالانکہ پہلے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ان چیزوں کا علم ہے، اور ان کا جو وجود خارج میں آنا یعنی باہر عملاً پیش ہونا یہ بعد میں ہوتا ہے، چنانچہ چوتھی پانچویں اور چھٹی آیت میں یہ بات ذکر ہوئی ہے کہ جو شیاطین ہیں وہ اپنے دوستوں کی طرف یہ بات القا کرتے ہیں، دل میں ڈالتے ہیں انواع اقسام کے شبہات، اور بات کو ملمہ سازی کر کے، مزین کر کے دھوکہ دینے کے لیے یہ ان کی طرف القا کرتے ہیں تاکہ وہ اہل حق سے لڑیں جھگڑیں، بحث مجادلہ کریں، اور اہل ایمان پر یہ شبہات ڈالیں، تاکہ اس قسم کے جو کمزور ایمان لوگ ہیں، جن کے جو آخرت پر ہی ایمان نہیں رکھتے، وہ اس کو کان دیں، اس کو سنیں ان کی باتوں کو، ان کے دل اس کی طرف مائل ہوں، اسے وہ پسند کر کے راضی خوشی ہو کے بیٹھ جائیں، اور اسی کو وہ لیے لیے پھریں، اور لوگوں میں حق اور باطل کو گڑمڑ کر کے، اس کو جو ہے مکس کر کے آپس میں ملتبس کریں معاملہ، تاکہ لوگ حق کے بارے میں شکوک و شبہات کا شکار ہوں، اور تاکہ وہ ان کو ہدایت سے روک دیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی بالکل بھی غافل نہیں جو کچھ وہ کرتے ہیں، لیکن یہ اللہ عز و جل کی رحمت میں سے ہیں کہ اس نے ان شیاطین اور ان کے چیلوں اور ان کے دوستوں کے خلاف ایسے لوگ مقرر کر دیے جو ان کے باطل کا جو ہے پردہ چاک کرتے ہیں، ان کے شبہات کو زائل کرتے ہیں، ان کی کس چیز سے حجت اور براہین لاجواب کر دینے والے اور فیصلہ کن اور اٹل قسم کے حجتیں اور دلائل کے ساتھ وہ اس کا سامنا کرتے ہیں، اس کا قلع قوا کرتے ہیں، جس کے ذریعے سے حجت قائم ہوتی ہے اور کسی قسم کے جو عذر ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، کوئی یعنی ایکسکیوز باقی نہیں رہتا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی کتاب نازل کی جس میں ہر چیز کا بیان ہے، اللہ عز و جل کا فرمان سورۃ النحل میں ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، اور ہم نے آپ پر یہ کتاب نازل کی جس میں ہر چیز کا واضح بیان ہے، وہدا ورحمتا وبشرى للمسلمین، اور یہ ہدایت ہے، رحمت ہے، خوشخبری ہے مسلمانوں کے لیے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ولا یأتونک بمثل الا جئناک بالحق واحسن تفسیرا، یہ آپ کے پاس کوئی بھی مثال جو ہے جگڑنے کے لیے لے کر نہیں آتے، مگر ہم حق کو اس کے مقابلے میں لے کر آتے ہیں اور اس کی سب سے اچھی تفسیر لے کے آتے ہیں، سورۃ الفرقان کی آیت ہے، اور بعض سلف یہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ جو آیت ہے عام ہے ہر حجت کے لیے جو اہل باطل تا قیامت لاتے رہیں گے، سب کا جواب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دے دیا ہے اور دیتا رہے گا،
اور یہ صحیح احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ بعض صحابہ رضی اللہ عنہم انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا کہ یا رسول اللہ کہ ان نجد فی انفسنا ما یتعاظم احدونا یتکلم بہ، ہم میں سے کوئی اپنے اندر یہ بات پاتا ہے کہ جس کو اپنے زبان پر لانا بہت بڑی بات تصور کرتا ہے، یعنی بڑی ہی خطرناک اور بری بات ہے وہ کہ منہ سے کیسے نکالے، اسی مجال کیسے ہو کسی شخص کو. تو فرمایا وقد وجدتموه، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیرانی میں کہا کیا واقعی یہ پاتے ہو؟ قالوا نعم، انہوں نے کہا ہاں. تو فرمایا کہ ذاک یا ذالک صریح الایمان، یہ تو صریح ایمان ہے. بعض اہل علم اس کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ جو انسان ہے، ہو سکتا ہے شیطان اس کے دل میں، اس کے نفس میں شکوک و شبہات اور وسوسے ڈالیں، جس سے وہ مشکل میں پھنس جائے، یعنی اس کو مشکل لگے، یہ اس کی تکلیف کا سبب بنے کہ اس کو وہ اپنی زبان پہ لاتے ہوئے اتنے، یعنی گھٹیا بات ہے، اتنی گریوی بات ہے، اتنی بری بات ہے کہ وہ اس کو زبان تک پر نہیں لانا چاہتا، اس قسم کی باتیں وہ ڈالتا ہے کہ وہ آسمان سے گر کے مر جانا اس کے لیے آسان ہے بجائے اس کے کہ وہ اس بات کو زبان پر لائے، اتنی بری بات. تو ایک بندے کا اس قسم کے وسوسوں کا، یعنی اس کو برا جاننا، اس کی ناپسندیدگیوں کا اظہار کرنا اور اس کو بہت بڑی بات تصور کرنا کہ یہ تو کتنا خطرہ ہے ایمان کے لیے، کتنی بری بات ہے، اور اس کے خلاف وہ لڑتا ہے، پریشان ہوتا ہے، یہ اس کے صریح ایمان کی دلیل ہے. کیونکہ اس کا ایمان سچا ہے اللہ عز و جل پر، اس کے کمال پر، اس کے اسماء و صفات پر، اور یہ کہ اس کی شبیہ کوئی چیز نہیں، اس کے جیسی کوئی چیز نہیں، اس کی برابری والی کوئی چیز نہیں، اس کا ہمسر کوئی نہیں، اور وہ خلاق علیم ہے، حکیم و خبیر ہے. تو یہ اس بات کا تقاضا کرتی ہے اس شخص سے کہ وہ اس کا انکار کرتا ہے اس قسم کے شکوک کا، وسوسوں کا، اور ان کے خلاف نبرد آزما ہوتا ہے، لڑتا ہے، اور ان کے باطل ہونے کا عقیدہ رکھتا ہے. تو کچھ شک نہیں، جو آپ کے جو ساتھی ہیں، کلاس فیلو نے آپ کے سامنے بات ذکر کی ہے، وہ اسی قسم کے وسوسے ہیں، اور آپ نے اس کا جواب بہت اچھے طریقے سے اور خوبی سے دیا، اور صحیح اور ثواب بات کو آپ نے پایا اپنے اس رد میں جو آپ نے اس کے اوپر کیا. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں مزید اضافہ کرے اور توفیق دیتا رہے. میں، یعنی شیخ ابن باز رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، میں انشاءاللہ اس جواب میں آپ کے سامنے اس مسئلے سے متعلق کچھ احادیث پیش کرتا ہوں اور بعض اہل علم کا کلام، کہ امید ہے کہ آپ کے ساتھی کے لیے یہ چیز زیادہ واضح ہو جائے گی، اور جو کوئی بھی اس شبہے میں مبتلا ہے جو آپ نے ذکر کیا، تو وہ اس قسم کے دائرے ہیں کہ جس سے ان شبہات کا ازالہ ہوگا اور یہ باطل ثابت ہوں گے اور حق نکھر کے سامنے آئے گا، واضح ہو جائے گا، اور یہ بات بھی ثابت ہو جائے گی کہ ایک مومن پر یہ کیا واجب ہے کہ وہ کیا کہیں اور کس چیز پر اعتماد کریں جب اس قسم کے شبہات وارد ہوں. آخر میں پھر جو ہے اپنی بات کو، یعنی ختم کروں گا، مکمل کروں، سمیٹوں گا، جو بھی اس مقام کے لائق میرے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے دل کو کھولے گا اور میں بیان کرتا رہوں گا، اسے بیان کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا. اور میری جو توفیق ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہیں، اور وہی صحیح راہ کی جانب ہدایت دینے والا ہے. تو شیخ فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الجامع الصحیح کے صفحہ 336، چھٹی جو جلد ہے، فتح الباری، اس کی جو شرح ہے اس میں، اور اس کی جو ہے طبعات کا نام بھی جو ہے المطبعہ السلفیہ کا، شیخ نے یہاں پہ ذکر کیا ہے، یعنی پورا حوالہ دیا ہے. اس کے باب ابلیس اور اس کے جنود، یعنی اس کے لشکروں کی جو صفت ہے، اس باب کا ذکر ہے اس میں. تو یحیٰ بن مکیر سے روایت ہے، وہ اللیث سے اور وقیل سے، وہ ابن شہاب سے روایت کرتے ہیں کہ مجھے عروہ بن الزبیر نے خبر دی، وہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یأتی الشیطان احدکم فیقول، تم میں سے کسی کے پاس شیطان آتا ہے اور کہتا ہے من خلق کذا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا،
من خلق کذا، اور فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، حتی یقول، یہاں تک کہ وہ کہتا ہے، من خلق ربک، تمہارے رب کو کس نے پیدا کیا، فَإِذَا بَلَغَهُ فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ وَلْيَنْتَهِ، جب وہ اس حد تک پہنچ جائے تو اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو اور بعض آ جاؤ، رک جاؤ، چھوڑ دو۔ پھر روایت کی اپنی کتاب الاعتصام میں، اور صفحہ بھی شیخ نے دیا ہوا ہے 264 میں، تیسری 13ویں جلد میں، فتح الباری کی، کہ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لن یبرح الناس، کہ لوگ لگے رہیں گے، یتساءلون، پوچھتے رہیں گے ایک دوسرے سے ایسی باتوں میں، حتی یقولو، یہاں تک کہ یہ تک کہنے لگیں گے، حاذا اللہ خالق کل شیء، یہ تو اللہ ہے جو ہر چیز کا خالق ہے، فمن خلق اللہ، تو اللہ کو کس نے پیدا کیا۔ اسی طرح امام مسلم نے اپنی صحیح میں یہ روایت کی ہیں، پہلے حدیث کے جو الفاظ ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، 154 صفحہ، دوسرا جز پہلی جلد میں سے، جو صحیح مسلم کی شرح ہے امام نووی رحمہ اللہ کی، اس میں سے شیخ ذکر کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک دوسرے لفظ کے ساتھ امام مسلم ہی نے روایت کیا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال الناس، کہ لوگ کرتے رہیں گے کیا، یتساءلون، سوال ایک دوسرے سے، حتی یقال، یہاں تک کہ کہا جائے گا ھذا اللہ خلق الخلق فمن خلق اللہ، یہ تو اللہ تعالیٰ ہے کہ جس نے مخلوق کو پیدا کیا، تو اللہ کو کس نے پیدا کیا، تو جس فمن وجد ذلك شيئا فليقل، جو اس قسم کی کوئی چیز پائے اپنے دل میں تو اسے چاہیے کہ کہے آمنت باللہ ورسلی، میں ایمان لایا اللہ تعالیٰ پر اور اس کے رسولوں پر۔ پھر دوسرے الفاظ کے ساتھ اسی حدیث کو روایت کیا۔ پھر ایک اور روایت ہے انس رضی اللہ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال اللہ عز وجل، اللہ عز وجل فرماتا ہے ان امتك لا یزالون یقولون ما کذا، کہ آپ کی امت کہتی رہے گی کہ یہ کیا وہ کیا، حتی یقولوا، یہاں تک کہ یہ تک کہنے لگیں گے حاذا اللہ خلق الخلق فمن خلق اللہ، یہ تو اللہ تعالیٰ ہے کہ جس نے مخلوق کو پیدا کیا، تو اللہ کو کس نے پیدا کیا۔ اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے رحمہ اللہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، اور اس میں یہ بھی الفاظ ذکر کیے ہیں کہ جاء ناس من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسألوا، اصحاب نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ لوگ آئے اور پوچھا کہ انا نجد فی انفسنا ما یتعاظم احدنا یتکلم بہ، وہی حدیث دوبارہ ذکر کی کہ ہم میں سے کسی کے دل میں ایسی باتیں آتی ہیں کہ اسے ذکر کرنا، زبان پہ لانا ہی بہت بڑی بات ہم سمجھتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا واقعی یہ پاتے ہو، انہوں نے کہا ہاں، تو کہا یہ تو صریح ایمان ہے۔ پھر ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ سئل النبی عن الوسوسہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وسوسے کے متعلق پوچھا گیا، تو فرمایا تلک، یعنی اسی وسوسے کے متعلق فرمایا تلک محض الایمان، یہ تو ایمان محض ہے۔ امام نووی رحمہ اللہ صحیح مسلم کی شرح میں فرماتے ہیں، جب یہ حدیث ذکر کی، فرماتے ہیں کہ جہاں تک ان حدیث کا معنی اور اس کی فقہ کا تعلق ہے، اس کی سمجھ کا، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ یہ صریح ایمان ہے اور یہ محض ایمان ہے، اس کا معنی ہے کہ تم لوگوں کا ایسی بات کو زبان پر لانے کو بہت بڑی بات تصور کرنا، یعنی رونگٹے کھڑے ہو جائے انسان کے، اور اس قسم کا شدید جو خوف ہے تمہیں، یہ اندر پیدا ہو جانا کہ تم اسے زبان پر لاؤ، عقیدہ رکھنا تو دور کی بات رہی، زبان پہ لانا ہی جب اتنا خوف زدہ کر دینے والا ہے تمہارے لیے، تو یہ کامل ایمان کی دلیل ہے۔ اس کے ذریعے سے ایمان یعنی اپنی حقیقت کو پاتا ہے کسی کے دل میں، اور ہر قسم کے شکوک شبہات، شک اور ریب دور ہوتے ہیں۔ تو یہ بات جان لیں کہ جو دوسری روایت ہے، اگرچہ اس میں یہ ذکر نہیں ہے کہ ہم اس کو بہت بڑی بات سمجھتے ہیں، لیکن مراد اس کی وہی ہے۔ یہ پہلی روایت کو مختصر کر کے ذکر کیا گیا ہے،
इसीलिए इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने पहले वो वाली रिवायत की है, उसके बाद ये रिवायत जिक्र की है। और ये भी कहा जाता है इसके माने में कि जो शयातीन है वो उसी के दिल में वसवसा डालते हैं जिसके वो गुमराह करने से वो मायूस हो चुके होते हैं, तो फिर वो अपना जाल, अपना पैंतरा बदल के वसवसे पर आ जाते हैं, क्योंकि वो मुकम्मल तौर पे गुमराह करने से आजिज आ चुका है, इसको गुमराह तो कर नहीं सकता मैं। जबकि जो काफिर है उसके पास तो जिस तरीके से बिल्कुल खुले अंदाज में आता है, सिर्फ वसवसे तक जो रुका नहीं रहता शैतान उस पर, बल्कि उसके साथ पूरे तरीके से खेलता है जिस तरीके से वो चाहता है। तो इस बिना पर हदीस का माना क्या बनता है कि वसवसे का सबब जो है आपका महज ईमान है, और वसवसा जो है वो अलामत है आपके ईमान की, महज ईमान की। और इस कौल को इख्तियार किया है अल-क़ाज़ी अय्याद रहमतुल्लाह ने, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमाना कि तुम में से जो ये बात पाए तो वो कहे कि आमंतु बिल्लाह, में अल्लाह पर रिवायत, मैं अल्लाह पर ईमान लाया, और एक दूसरी रिवायत में है फलयस्तईज़ बिल्लाह वलियंतही, अल्लाह ताला की पनाह तलब करे और इससे रुक जाए, बाज आ जाए। तो इसका माना है कि एराज करे, इस ख्याल से ही मुंह मोड़ दे, इसे नजरअंदाज करे इस बातिल ख्याल को, और अल्लाह ताला के जो है अल्लाह ताला से रुजू करें, इल्तजा करें कि ये मुझसे दफा दूर हो जाए ये शुबा जो है। इमाम अल-माज़री रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इस हदीस का जाहिर यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि इस किस्म के ख्यालात को ही दूर किया जाए, उसकी तरफ कोई इल्तफात या तवज्जा नहीं दी जाए, उसको रद्द किया जाए, उसको धकेलने की कोशिश की जाए, बगैर इसके कि उसके जवाब देने आप बैठ जाएं इस्तदलाल लेकर, और जो है ना उसको देखें या उस पर सोचें और उसका जवाब बनाएं उसका रद्द करने के लिए, उसको बातिल साबित करने के लिए। ऐसा नहीं है। और जिसने इस किस्म की बात की है तो फिर उसकी तफसील ये है कि जो ख्वातिर हैं यानी जो ख्यालात आते हैं दिल में, वो दो अकसाम के हैं। जो बिल्कुल मुस्तकिर नहीं होते, दिल में जड़ उन्होंने नहीं पकड़ी होती, जो आपके दिल में शुबहात को खींच खींच कर तारी नहीं करते, तो उसका इलाज ये है कि उससे मुंह मोड़ लिया जाए, उस पर तवज्जो ना दी जाए। और इसी पर हम इस हदीस को महमूल करते हैं। तो इस किस्म की बात पर वसवसे का लफ्ज जो है फिट होता है, इस पर उसका इतलाक होता है, क्योंकि जब हमने देखा कि ये एक ऐसी बात है जो तारी हो जाती है बगैर किसी बेस के, यानी बुनियाद ही नहीं है उसकी, यूं ही आ जाती है बगैर, यानी उसको फिर हम यूं ही दफा करें बगैर किसी दलील के, जब वो आई है उसकी कोई असल नहीं है, तो देखना ही नहीं चाहिए कि हम देखें और सोचें और उस पर ये मेहनत करें। लेकिन जो कुछ जड़ पकड़ जाते हैं और शुबहात की तरफ बाकायदा ले जाते हैं, किसी बुनियाद पर ही आए होते हैं वो, तो उसका इलाज थोड़ा इस तरीके से है कि वो इस्तदलाल से और नजर से, यानी देखभाल के और जवाब उसको ऐसा जवाब देके कि उसको बातिल करार दिया जाए, उसके जरिए से दूर होता है। वल्लाहु आलम। और जहां तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान कि अल्लाह की पनाह तलब करें और इससे बाज आ जाए, इसका माना है अगर उसके पास कोई वसवसे आए तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल की तरफ रुजू करे, इल्तजा करे कि इस शर को उससे दफा करे, दूर करे वो, और इस फिकर से मुंह मोड़ दे, इस फिकर यानी इसकी तफकीर करना, इसको सोचना ही छोड़ दे, और वो ये जान ले कि ये जो ख्याल आया है ये शैतान का वसवसा है, और शैतान का काम है मुझे बिगाड़ना, मुझे सही राह से हटाना, गुमराह करना, चुनाचा मैं अपने कान धरने से इस वसवसे पे अपने आप को रोकूं और बहुत जल्दी करूं कि इसका सिलसिला किस तरह यानी कट कर दूं, मैं इसको मुनकता कर दूं कि इसमें मैं मशगूल रहूं और ये मुझे बनाता रहे, मैं बनता रहूं, ऐसा नहीं, और इसके अलावा कुछ और किसी और चीज में मशगूल हो जाए। वल्लाहु आलम। ये इमाम अन्नवी रहमतुल्लाह का कलाम खत्म हुआ। हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह फतुल बारी में
فرماتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی جو مذکورہ حدیث ہیں، اس جواب کے شروع میں جو ذکر کی تھی کہ جو ہے جب وہ یہاں تک پہنچے کہ تمہارے رب کو کس نے پیدا کیا تو اللہ کی پناہ طلب کرو اور اس سے رک جاؤ، اس میں منع کیا گیا ہے استرسال سے، یعنی اس کے ساتھ چلتے رہنے سے، وہ چلا رہا ہے تو اس کے ساتھ بہتے نہیں جانا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ سے لو لگانی ہے اس کو دور کرنے کے لیے، اس سے التجا کرنی ہے، اور یہ بات اچھی طریقے سے پلے باندھ دینی ہے کہ وہ آپ کے دین کو بگاڑنا چاہتا ہے آپ کی عقل کو اس وسوسے کے ذریعے، تو چاہیے کہ اس کو دور کرنے کے لیے محنت کریں، کوشش کریں کہ اس کو چھوڑ کے کسی اور چیز میں لگ جائیں، کسی اور سوچ میں. الخطابی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس حدیث میں یہ پہلو اس طریقے سے ہیں کہ جو شیطان ہے اگر وہ یہ وسوسہ ڈالتا ہے تو اس شخص کو چاہیے کہ اللہ کی پناہ طلب کرے اسی شیطان کے خلاف، اور اس کے کہنے پہ چلتے جانے سے رکے، یہی اس کا دفاع ہے. اس کے برخلاف اگر کوئی انسان اس کے سامنے جو ہے، یعنی انسانوں کے سامنے اس شبہ کو پیش نہ کرتا پھرے، کیونکہ ان کے سامنے اگر پیش کرے گا تو اس کے ممکن ہے کہ اس کو حجت یا برہان سے اس کو منقطع کیا جا سکے، اس کا توڑ ہو سکے. وہ فرماتے ہیں کہ ان دونوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ جو آدمی یا انسان جو ہوتا ہے اس سے جو کلام واقع ہوتا ہے وہ سوال و جواب کی صورت میں ہوتا ہے. ظاہر سی بات ہے آپ انسان کے سامنے پیش کریں گے یا وہ آپ کے سامنے پیش کرے گا تو سوال و جواب ہوں گے، تو اس کے سامنے جو آپ کا حال ہوتا ہے وہ محصور ہوتا ہے، ایک لمیٹڈ ہوتا ہے. تو جب اگر صحیح طریقہ معلوم چل جائے اور صحیح حجت کو آپ پا لیں تو یہ منقطع ہو جاتا ہے، بات ختم ہو جاتی ہے. لیکن شیطان تو دکھائی نہیں دیتا آپ کو، چنانچہ اس کے جو وسوسے اندازی ہے اس کی کوئی انتہا ہی نہیں، بلکہ جب بھی آپ کسی حجت کے ذریعے اس کا توڑ کریں گے تو وہ کسی دوسری کی طرف لپکے گا، اور یہاں تک کہ اس شخص کو حیران اور سرگرداں کر کے رکھ دے گا. نعوذ باللہ من ذالک، ہم اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں اس سے. الخطابی رحمہ اللہ مزید فرماتے ہیں کہ یہ کہنا کہ تمہارے رب کو کس نے پیدا کیا، یہ فضول قسم کی بات ہے جس کی نہ سر ہے نہ پیر ہے، کیونکہ خالق سبحانہ وتعالی کے بارے میں تو یہ بات محال ہے کہ وہ مخلوق ہو، تو پوچھنے کی ضرورت کیا. وہ جب کہہ رہے ہیں کہ خود خالق ہے تو وہ تو مخلوق نہیں بن سکتا کہ وہ اسے کسی نے بنایا ہو. اور اگر اس سوال پہ توجہ دیں گے آپ، اس کو کوئی لفٹ کرائیں گے آپ، تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا، رکے گا نہیں، اور یہ محال ہے. محال کو چلاتے رہنا، اس پر جو ہے محنت کرنا، یہ تو عقل کے خلاف ہے، کیونکہ عقل اس بات کو ثابت کرتی ہے کہ جو بھی چیزیں، یعنی جو حادثات اور جو چیزیں حادث جو پیدا ہوتی ہیں بعد میں، وہ اس کے پیدا کرنے والے کی طرف جو ہے اس کے بغیر وہ چل نہیں سکتی، اس سے بے نیاز نہیں ہے، اپنے وجود کے لیے بھی اور اس کو چلائے رہنے کے لیے بھی، اپنی بقا کے لیے بھی. تو جب وہ خود کسی موجود کی طرف جو اس نے اس کو ایجاد کیا پیدا کیا ہے اس کی محتاج ہے، تو یہ خود بھی بعد میں پیدا کی گئی چیزیں ہیں. کس طریقے سے یہ سلسلہ آپ چلائے رکھ سکتے ہیں کہ اس کو کس نے پیدا کیا، پھر اس کو کس نے پیدا کیا؟ اگر سب کا ہی جواب بنتا رہے گا تو پھر خالق کون ہے جس نے اس حادث، ان چیزوں کو پیدا کیا؟ تو یہاں ان کا کلام ختم ہوا. شیخ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جس طرف یہ گئے ہیں اپنی اس جو شرح میں جو ابھی ہم نے پڑھی، کہ وہ فرق کرتے ہیں شیطانی وسوسے میں اور کسی انسان سے مخاطب ہونے میں، اس میں تھوڑا سا اشکال ہے، تھوڑی سی نظر ہے، کیونکہ صحیح مسلم میں ہشام بن عروہ عن ابیہ کے طریق سے یہ حدیث ثابت ہے کہ لا یزال الناس یتساءلون حتی یقال حاذا اللہ خلق الخلق فمن خلق اللہ، کہ لوگ آپس میں یہ پوچھتے رہیں گے یہاں تک کہ کہیں گے کہ اللہ نے تو مخلوق کو پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ تم میں سے جو کوئی یہ چیز پائے تو وہ کہے کہ میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا.
तो यहां पर आप इस हदीस में देखें बराबर करार दिया गया, चाहे सवाल इंसान की तरफ से हो या किसी और की तरफ से, इसके अंदर घुसना ही नहीं है। हर साइल चाहे वो इंसान हो, बशर हो या उसके अलावा हो, उन सब के लिए अलकफ यानी रुक जाना है, इनको बराबर करार दिया है। और सही मुस्लिम ही की रवायत है कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने यह भी फरमाया था उसमें, सअलनी अनहा इत्नान, मुझसे दो लोगों ने यह बात पूछी, लेकिन क्योंकि ये सवाल बेहुदा किस्म का था, वाहियात जिसके जवाब जवाब दिए जाने का मुस्तहिक ही नहीं था, इसलिए इसका जवाब नहीं दिया गया। और इससे रुक जाना चाहिए, इस किस्म की जो बातें हैं उनसे रुक जाना चाहिए। और इससे रुक जाने का जो हुक्म है ये बिल्कुल ऐसा ही है जिस तरह अल्लाह सुभान व तआला के जो असमा व सिफात और ज़ात है, अल्लाह ताला की जो सिफात और ज़ात है उसके असल और कुन के मुतालिक तो आप नहीं जान सकते हैं, उस पे रुक जाने का हुक्म है, ईमान लाना है और रुक जाना है। जैसा कि अल माज़री रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जो दिल में ख्याल आते हैं दो किस्म के होते हैं, फिर वही बात शेख ने जो है दोबारा से जिक्र की कि जो बिल्कुल ऐसे होते हैं कि दिल में कोई जड़ नहीं पकड़ गए और किसी शुबहे को लेकर नहीं आते, सराहियत नहीं करते दिल में, तो उससे मुंह मोड़ के तवज्जो ना दे के ही उसका खात्मा किया जा सकता है। और इस हदीस को इसी के बारे में लिया जाएगा, इसी के बारे में वसवसे का लफ्ज जो है इतलाक होता है कि ये वसवसा है। लेकिन जो बिल्कुल जड़ पकड़ जाते हैं, जो किसी शुबहे के नतीजे में पैदा हुए होते हैं, तो उसका इलाज जो है अन्नज़र वल इस्तिदलाल के जरिए से किया जाता है। और तय्यबी फरमाते हैं कि ये जो इस्तेआज़ा का हुक्म है अल्लाह की पनाह तलब करने का, वो और जो अल इश्तिगालु बि अम्रिन आखर, किसी दूसरे काम में मशगूल हो जाने का जो हुक्म है, इन दोनों चीजों का हुक्म है। आप गौर करें, ये नहीं कि इसके बारे में सोच विचार करें और दलील हुज्जत लेके शुरू हो जाएं, क्योंकि इस बात का इल्म होना कि अल्लाह ताला तो गनी है, बेनियाज है कि उसको किसी ने इजाद किया हो, पैदा किया हो, ये तो एक ऐसी जरूरी बात और अटल हकीकत है, एक बदही सी बात है कि जिस जो मुनाजरे के लायक ही नहीं, बनता ही नहीं कि इसके ऊपर कोई डिबेट कर रहा हूं। चुनाचा इसके बारे में अपनी सोच और फिक्र के घोड़े दौड़ाए रखना, ये तो एक शख्स को मजीद हैरत में डालता ही रहेगा और इसी में इजाफा होगा। तो जिसका इस किस्म का हाल हो तो उसका इलाज इसके सिवा कुछ नहीं कि वो अल्लाह ताला से जो है रुजू करें, उससे इल्तजा करें, उससे जुड़ जाए। और इस हदीस में इशारा भी है इस तरफ कि कसरत से सवाल करना काबिल मजम्मत है ऐसी चीजों के बारे में जो किसी जो है जिससे किसी का कोई लेना देना नहीं है और जिससे वो बेनियाज है, उससे सरोकार ही नहीं है और उसके बारे में सवालात पूछते रहना। और इस हदीस में यह भी दलील है कि ये नबुवत की निशानियों में से एक निशानी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस बात की खबर दी कि एहसान करीब होगा, वाकईतन हुआ और लोग इस किस्म की बातें करते हैं। शेखुल इस्लाम इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अपनी किताब मुवाफिकतु सहील मनकूल लिसरीहिल माकूल में फरमाते हैं कि जो तसलसल का लफ्ज है, इससे मुराद है कि जो चीजें एक दूसरे में तासीर रखती हैं उनका तसलसल, कि ये उसकी असरअंदाजी की वजह से ये पैदा हुई, उसकी वजह से ये पैदा हुई, जिस तरह हादिस होती हैं, चीजें ईजाद होती हैं, पैदा होती हैं, उसका कोई फाइल होता है जिसने उसको ईजाद किया है और फाइल का भी फाइल होता है, तो ये सिलसिला तो चलता रहेगा। तो ये बिल्कुल बातिल है, यानी सही तौर पर बातिल है, अकल के भी और तमाम अकलमंदों का इस पर इत्तेफाक है कि बातिल और फजूल बात है। यही तो वो तसलसल है कि इसमें नहीं लगे रहना जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है कि अल्लाह ताला की पनाह तलब करो और इधर अपनी सोच का इख्तिताम कर दो, आगे ना सोचो। और सोचने वाला ये कहे कि आमंतु बिल्लाह और अपनी सोच के जो है सिलसिला खत्म कर दे कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, जैसा कि सही हैन में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है और वही हदीस शेख ने वापस जिक्र की जिसमें अल्लाह की पनाह तलब करने का जिक्र है और रुक जाने का। और दूसरी रिवायत भी वापस से जिक्र की, उसमें मजीद यह इजाफा किया कि लोग आपस में पूछते रहेंगे
کہ یہ اللہ تعالیٰ ہے اور اللہ کو کس نے پیدا کیا. آگے یہ بھی الفاظ ہیں, قال فبینما انا فی المسجد, کہ اس دوران میں مسجد میں تھا, کہ اذ جاءنی ناس من الاعراب, کہ اعرابیوں میں سے, بدوؤں میں سے بعض لوگ آئے, اور انہوں نے اس حدیث کے جو راوی ہیں خود بتانے والے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ حاض اللہ خلق الخلق فمن خلق اللہ, یہی بات ان کے سامنے کی جبکہ وہ یہ ذکر کر رہے تھے کہ اللہ خالق ہے مخلوق کا, اللہ کا خالق کون ہے. قال فاخذ حصى بكفيه فرماهم به, آپ نے اپنے ہاتھوں میں جو ایک کنکریاں اٹھائی اور انہیں دے ماری. ثم قال, پھر فرمایا آپ نے, قوموا قوموا صدق خلیل, کہ اٹھ جاؤ, اٹھو یہاں سے, دفاع ہو, میرے خلیل یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا تھا کہ لوگ ایسی باتیں کریں گے. اور الصحیح میں ہی روایت ہے انس رضی اللہ عنہ سے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, وہی حدیث واپس ذکر کی, کہ آپ کی امت آپس میں پوچھتے رہے گی کہ یہ کیا وہ کیا, یہاں تک کہ کہیں گے کہ اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا, اللہ کو کس نے پیدا کیا. یہاں پر شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحم اللہ کے کلام میں سے جو مقصود تھا وہ ختم ہوا. شیخ ابن باز رحم اللہ فرماتے ہیں آخر میں کہ امید ہے کہ اس سوال پوچھنے والے اور آپ کے جو کلاس فیلو ہیں, آپ کے جو ہم جماعت ہیں, ان کے سامنے بات واضح ہو گئی ہوگی جس نے یہ شبہ پیش کیا تھا. ان آیات اور حدیث کی روشنی میں اور اہل علم کے کلام کی روشنی میں انشاءاللہ وہ شبہ دور ہو گیا ہوگا. کہ جس نے اس کی جڑوں کو ہی جڑ سے ہی ختم کر دیا آپ کے شبہ کو اور اس کے باطل ہونے کو واضح کر دیا, کیونکہ بے شک اللہ سبحانہ وتعالی کی کوئی شبیہ نہیں, اس کے جیسا کوئی نہیں, اس کے برابری والا کوئی نہیں, اس کا ہمسر کوئی نہیں, وہ کامل ہے اپنی ذات میں, اپنے اسماء میں, اپنی صفات میں, اپنے کاموں میں, افعال میں, اور وہ ہر چیز کا خالق ہے, اس کے سوا جو بھی ہے وہ مخلوق ہے. اور یہ بات اس نے اپنی کتاب مبین میں اور اپنے رسول امین کی زبانی ہمیں یہ بتلائی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بے شمار درود و سلام آپ پر ہوں. اس پر ایمان رکھنا, اس کے مطابق عقیدہ بنانا ہم پر واجب ہیں, جس کی ہم معرفت رکھتے ہیں اور جس پر دلالت کرتی ہیں آیات و حدیث, اللہ تعالیٰ کے پیارے نام اور اعلیٰ صفات, اور اس کی ایسی آیات بھی یعنی نشانیاں اللہ تعالیٰ کی جو مشاہد ہیں, آپ کی آنکھوں سے آپ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جو کائنات میں نشانیاں ہیں, آسمان ہیں, زمین ہیں, پہاڑ ہیں, سمندر ہیں, نہریں ہیں, اور اس جیسی جو مخلوقات ہیں اللہ تعالیٰ کی, خود ان من جملہ مخلوقات میں سے خود انسان کا نفس بھی ہے, خود بنفس نفیس خود انسان بھی ہے, وہ بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں, کہ جو اس کی قدرت پر, اس کی عظمت اور اس کے کمال علم و حکمت پر دلالت کرتا ہے. جیسا کہ اللہ عز و جل کا فرمان ہے سورۃ آل عمران میں, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, کہ بے شک آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے اختلاف میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. اور فرمایا سورۃ الزاریات میں, وفی الارض آیات للموقنین, اور زمین میں بھی نشانیاں ہیں یقین رکھنے والوں کے لیے. وفی انفسکم افلا تبصرون, اور خود تمہارے اپنے نفسوں میں بھی نشانیاں ہیں, کیا تم دیکھتے نہیں. البتہ جہاں تک اللہ کی ذات کی کن کی کیسا ہے اور اس کی جو کیفیت ہے, اس کی صفات کی, یہ علم غیب میں سے ہیں جس پر ہمیں مطلع نہیں کیا اس نے. ہم پر واجب ہے اس تعلق سے کہ ہم ایمان لائیں اور سر تسلیم خم کریں. اس میں زیادہ گھسنے کی ضرورت بھی نہیں ہے غور و غور کرنے کی, کیونکہ ہمارے جو سلف صالحین تھے صحابہ رضی اللہ عنہم اور ان کی اتباع کرنے والے اچھے طور پہ بطور احسن جنہوں نے ان کی اتباع کی, ان کو یہ بات کافی ہو گئی تھی, ہمارے لیے بھی یہی کافی ہے, کیونکہ وہ اس کے اندر نہیں
تعمق اختیار نہیں کیا تھا، گھسے نہیں تھے اس طور پہ اس کے بارے میں سوال پوچھتے ہوں، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لے کر آئے، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے متعلق بتایا اپنی کتاب میں یا اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی بتایا، اس پر ایمان لائے، اس سے آگے نہیں بڑھے، اس ایمان اور عقیدے کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسی کوئی چیز نہیں اور وہ السمیع البصیر بھی ہے. تو ہر اس شخص پر یہ ضروری ہے کہ جو اس قسم کے وسوسے اپنے دل میں پاتا ہے یا اس میں سے کوئی چیز اس کے سامنے پیش کی جاتی ہے کہ جسے بیان کرنا وہ بہت بڑی بات سمجھتا ہے اور بری چیز جو ہے اسے شمار کرتا ہے، اپنے دل کی گہرائیوں سے شدید منکر اسے سمجھتا ہے، انکار کرتا ہے، تسلیم نہیں کرتا اور کہتا ہے کہ میں آمنت باللہ و رسولی، اللہ تعالیٰ پر اس کے رسولوں پر ایمان لایا اور اللہ کی پناہ طلب کرتا ہے نزغات الشیطان، شیطان کے کچوں کو، اس کے وسوسوں سے، اور اپنے سوچوں کا سلسلہ ختم کر دیتا ہے، رک جاتا ہے، اسے اٹھا پھینک دیتا ہے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سابقہ حدیث میں اس کا حکم دیا ہے اور اس بات کی خبر دی ہے کہ وہ اسے بہت بڑی بات سمجھتے ہیں، اس کا انکار کرتے ہیں، تو یہ ان کے صریح ایمان کی دلیل ہے. تو انہیں چاہیے کہ بحث، مباحثہ، ڈبیٹ کرنے نہ بیٹھ جائے کریں اس قسم کے سوال کرنے والوں کے ساتھ جو اس باب میں سوالات کرتے ہیں، کیونکہ یہ بہت بڑے شر کی طرف لے جانے والا ہے، شکوک و شبہات کو ابھارنے والا ہے، ایسے شکوک کے جس کی کوئی انتہا ہی نہیں. تو اس کا بہترین علاج کیا ہے؟ جو اس کو ختم کر دیں، اس کا خاتمہ کر دیں اور اس سے سلامتی میں رہے انسان، وہ علاج یہ وہی ہے جس کا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. اسے مضبوطی سے پکڑ لیں، اسی کی جانب رجوع کریں اور اس کے اندر گھسنے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے. اور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس قول کے بھی موافق ہیں، فرمایا سورۃ فصلت میں، وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور اگر کبھی شیطان کا کوئی وسوسہ آ ہی جائے آپ کے دل میں تو فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کریں، إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بے شک وہی تو ہے ہر چیز کو سننے والا، ہر چیز کا علم رکھنے والا. تو اللہ تعالیٰ سے استعاذہ، پناہ طلب کریں، اس کی جانب رجوع کریں، ایسی چیزوں میں نہ پڑیں جو یہ وسوسہ گر لوگوں کے دلوں میں ابھارتے ہیں، ڈالتے ہیں. اور یہ جو علم کلام والے، باطل علم کلام والے لوگ ہیں اور فلاسفہ ہیں، اس قسم کی گتھیاں سلجھاتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں، اور جو بھی ان کے منہج اور طریقے اور مسلک کو اپناتا ہے اس پر نہ چلیں، کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے باب میں اس طریقے سے داخل ہوتے ہیں اور اس میں پیچیدگی اختیار کرتے ہیں، اور ایسی باتوں میں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے علم غیب میں ہی اپنے پاس جو ہے رکھی ہیں، نہیں بتلائیں، بغیر ضرورت اور بغیر کسی دلیل اور برہان کے اس میں گھسنا، یہ اہل حق کو ایمان کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر نہ جانا یہ اہل حق کو ایمان کا طریقہ ہے، اور یہی سلامتی اور نجات اور عافیت کا طریقہ ہے کہ شیاطین الانس والجن کے جو مکر و فریب ہیں ان کی چالوں سے ہم بچ سکتے ہیں. یہی طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو ان کی سازشوں اور چالوں سے سلامتی میں رکھیں. اسی لیے بعض لوگوں نے جب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے اس وسوسے کے متعلق سوال کیا تو آپ نے ان پر کنکریاں اٹھا کے پھینکی، انہیں ان سوالوں کا جواب نہیں دیا اور کہا کہ میرے خلیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا. تو ایک مومن کے لیے اس باب میں جو اہم باتیں وہ یہ ہیں کہ وہ ان چیزوں سے بھی مدد حاصل کرے، کہ وہ تلاوت قرآن کریم بہت زیادہ کرے، اس پہ غور و تدبر کریں، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات اور اس کی عظمت اور اس کے وجود کے دلائل بیان ہوئے ہیں، اس قدر بیان ہوئے ہیں کہ جو دل کو ایمان سے سرشار کر دیتے ہیں، بھر دیتے ہیں اللہ پر ایمان، اس سے محبت اور تعظیم کے ساتھ اور اس جازم اور پختہ عقیدے کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز کا رب اور مالک ہے اور وہ خالق ہے ہر چیز کا، اور ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، اور اس کے سوا نہ کوئی عبادت کے لائق ہے اور نہ ہی اس کے سوا کوئی رب ہے.
साथ ही ये बात भी एक मोमिन के लायक है कि वो बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला से दुआ किया करे इल्म नाफे की और बहुत जो है तेज़ बसीरत की, हक पर साबित कदमी की, और हिदायत के बाद टेढ़ा हो जाने से आफियत का सवाल करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला ने खुद अपने से मांगने, अपने से सवाल करने की जानिब हुक्म दिया है, मुतवज्जा किया है अपने बंदों को और उसकी तरगीब दी है और वादा किया है कि जरूर उनकी दुआ कबूल करूंगा। अल्लाह अज़्ज़ोजल का फरमान सूरह गाफिर में, वकाला रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारे रब ने कहा कि मुझसे दुआ करो मैं कबूल करूंगा। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती, बेशक वो लोग जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं, सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन, वो अनकरीब धुतकारे हुए जहन्नम में फेंक दिए जाएंगे। और इस माने की आयात तो बहुत ज्यादा हैं। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि वो मुझे और आपको और आपके जो साथी हैं और तमाम मुसलमानों को तौफीक दे कि दीन का सही फिक और समझ उन्हें आए, उस पर साबित कदमी इख्तियार करें, और वो मुझे और तमाम लोगों को फितनों की गुमराहियों से बचाए और शैतान की साजिशों और चालों से, चाहे वो जिन्नात में से हों या इंसानों में से, और उनके वसवसों से बचाए। बेशक वो इन्ना वली वज़ालिका वल क़ादिर अलैह, इस चीज़ का वाली भी वही है और चीज़ पे कादिर भी वही है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, व सल्लल्लाहु वसल्लम अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही। इसके साथ ही इस दर्स का भी इख्तिताम हुआ। अल्लाह सुब्हान तआला से दुआ है कि जो कुछ सुना है उसके मुताबिक अकीदा बनाने की सबको तौफीक दे और हर किस्म की शुबहात से बचाए। وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.